السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کا ہمارا سبق ہے سبق نمبر 13، الامانہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الامانہ، امانت داری. استأجر رجل قوما، استأجر یستأجر استئجارا، باب استفعال سے ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے مزدوری پر رکھنا، اجرت پر رکھنا، اجر اسی سے بنا ہے. استأجر اجرت پر رکھنا، مزدوری پر رکھنا. رجل اس کا فاعل ہے کہ ایک آدمی نے مزدوری پر رکھا. کن کو؟ قوماً، کچھ لوگوں کو. قوم بولتا ہے قوم کو. اب یعنی کہ پوری قوم کو لایا تھا، مطلب قوم مطلب یعنی کئی لوگ تھے. کچھ لوگوں کو، کچھ لوگوں کا ہم ترجمہ کر لیں گے کہ ایک آدمی نے کچھ لوگوں کو مزدوری پر رکھا. فاشتغلوا، اشتغل یشتغلوا، کام میں مشغول ہو جانا. تو چنانچہ وہ سب کے سب لوگ جو تھے وہ کام میں مشغول ہو گئے. وعملوا، عمل یعملوا، کام کرنا، اور انہوں نے اپنا کام کیا. عملوا، اور انہوں نے اپنا کام کیا. ولما فرغوا، اور جب وہ سب فارغ ہو گئے. کون وہ سب لوگ؟ ٹھیک ہے، من شغلہم، اپنے کام سے. شغل، کام. جب وہ اپنے کام سے فارغ ہو گئے، جاؤ، تو وہ سب آئے. وہ سب مرد کون تھے؟ وہ لوگ تھے. کہاں آئے؟ الیہ، اس کے پاس، اس ایک آدمی کے پاس آئے. یعنی وہ اپنی اجرت لینے آئے تھے، ظاہر سی بات ہے اسی نے ان کو مزدوری پر رکھا تھا. فاعطاہم، تو چنانچہ، فا چنانچہ، آتا، اس ایک آدمی نے دے دیا. آتا یعطی، دیکھیے آتا واحد مذکر غائب کا ہی صیغہ ہے، تو ترجمہ وہی کر رہے ہیں. چنانچہ اس نے دے دیا، ہم ان کو، اجرہم ان کا اجر، ان کی مزدوری. چنانچہ اس نے ان سب کو ان کی مزدوری دے دی. وکان فیہم رجل، ان میں ایک آدمی تھا. اب یہ ایک آدمی کی سٹوری بتا رہے ہیں کہ انہی میں، ان سب لوگوں میں ایک آدمی بھی تھا. اشتغل، جو کام میں مشغول رہا تھا. معہم، ان کے ساتھ، ان کے ساتھ ہی اس نے کام کیا تھا. ولکنہ، لیکن اس نے، لم یأخذ، دیکھیے خاپر زبر ہے، غلط ہے بالکل. اخذ یأخذ ہوتا ہے، لیکن اس نے نہیں لیا. لم یأخذ، اس نے نہیں لی، اجرہ، اپنی مزدوری. اس نے اپنی مزدوری نہیں لی. وترکہ، اور اس نے چھوڑ دیا اس کو. کس کو؟ یعنی اپنی مزدوری کو. اور اس نے چھوڑ دیا اسے. وذهب، اور وہ چلا گیا. وکان الرجل کریما، اور یہ آدمی شریف تھا. کون آدمی؟ کہ جس آدمی نے ان کو مزدوری پر رکھا تھا. کریما، کریم، شریف تھا. امینا، امانت دار تھا. ٹھیک ہے، دیکھیے کانا کا اسم جو ہے وہ مرفوع، کانا کی خبر جو ہے منصوب. فلم یأکل اجرتہ، چنانچہ نہیں کھایا اس نے. اکل یأکلو، کھانا. لم یأکل، اس نے نہیں کھایا. کس نے؟ اس آدمی نے. اجرتہ، اس کی مزدوری کو. اس نے اس کی مزدوری نہیں کھائی. ولم ینتفع، انتفع، ینتفع، فائدہ اٹھانا. اور اس نے فائدہ نہیں اٹھایا. بہا، یعنی بی اجرت، بال اجرتی، اس کی مزدوری کے ذریعے سے اس نے فائدہ نہیں اٹھایا. وخاف اللہ، اور وہ اللہ سے ڈرا. خاف یا خاف، ڈرنا. اور وہ ڈرا. کون؟ یعنی وہ آدمی، اللہ، اللہ سے. ووضع، اور اس نے لگا دیا. وضع، لگا دینا، انویسٹ کر دینا، اور جو ہے اس کو لگا دینا. وضع، رکھنا. اور اس نے رکھ دیا، ہاں، اس کی مزدوری کو. ہاں، اسے کس چیز میں؟ فی التجارتی، تجارت میں، بزنس میں. اور اس نے اس کی مزدوری کو بزنس میں انویسٹ کر دیا. وثمرہا، ثمرہ، یثمرو کے معنی آتے ہیں بڑھوتری کرنا، گروتھ کرنا، مطلب ثمر آور کرنا، بڑھانا. ثمرہ، اور اس نے بڑھایا، ہاں، اس کو. ٹھیک ہے، کسے؟ اجرت کو اس نے بڑھایا. واثمرت الاجرت کثیرا، اثمرہ مطلب پھل لے کر آنا، بڑھنا. ثمرہ، بڑھانا. اثمرہ، بڑھ جانا. واثمرت الاجرت، اور اس کی مزدوری جو تھی وہ بڑھ گئی. کثیرا، بہت زیادہ، یعنی جو مزدوری کا پیسہ لگا ہوا تھا وہ خوب بڑھ گیا. وکثرت منہ الاموال، اور اس سے بہت زیادہ ہو گیا مال. کثر، یکثر، زیادہ ہو جانا. الاموال، جمع ہے مال ان کے. اور اس سے مال ہی مال ہو گیا، مال بہت زیادہ ہو گیا. وبعد حین، اور کچھ دنوں بعد. حین، کچھ دن. ٹھیک ہے، یعنی ایک زمانہ، ایک زمانے کے بعد، کچھ دنوں کے بعد. جاءہ الاجیر، جاء، آیا،
دیکھیے ہو کا ترجمہ ابھی ہم چھوڑتے ہیں. جا الاجیرو, اجیر بولتے ہیں مزدور, وہ مزدور آیا ہو اس کے پاس کس حالت میں, وہو خائفن, اس حالت میں کہ وہ ڈرا ہوا تھا, خافا یا خافو سے اسم فاعل, اور وہ ڈرا ہوا تھا کس بات سے, اللہ یعرفہ الرجل, کہ نہیں پہچانے گا, عرفہ یعرفو پہچاننا, ٹھیک ہے, ان کی وجہ سے وہ یعرفہ ہوا ہے کہ نہیں پہچانے گا ہو اس کو, الرجل آدمی, کون آدمی, جس نے مزدوری پر رکھا تھا, وہ اس بات سے ڈرا ہوا تھا کہ اب تو وہ نہیں پہچانے گا, کیوں, فقط طالت المدت, فقط کیونکہ طال, طال یا طول دراز ہو جانا, لمبا ہو جانا, طالت واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے, المدت زمانہ, کیونکہ زمانہ لمبا ہو گیا ہے, ایک طویل عرصہ ہو گیا, یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں, ایک طویل عرصہ ہو گیا, وہ مضا, اور گزر گیا, زمن کثیر, بہت زیادہ زمانہ, اس کو بہت زیادہ زمانہ گزر گیا, وماذا يفعل المسكين ان لم يعرفه الرجل او نسي قصته, یہ حضرت مولانا خود ہی کہہ رہے ہیں کہ وہ بیچارہ کیا کرے گا, ماذا کیا, یفعلو کرے گا, المسکینو بیچارہ, ٹھیک ہے, مسکین کے ترجمہ بیچارہ کریں گے, کہ وہ بیچارہ کیا کرے گا, ان اگر لم یعرف نہیں پہچانا ہو اسے, الرجلو اس آدمی نے, یعنی کس نے, جس نے مزدوری پر رکھا تھا, اگر اس آدمی نے اس کو نہیں پہچانا تو وہ بیچارہ کیا کرے گا, یا پھر او نسی قصہ تھا ہو, یا پھر اس نے بھلا دیا اس کا قصہ, اس کی سٹوری, کہ بھائی یہ آدمی تھا اور یہ اپنی مزدوری لے کر نہیں گیا تھا, اگر اس نے اس کو بھلا دیا تو پھر یہ بیچارہ کیا کرے گا, نسی ینسا, بھلا دینا, قصہ تھا ہو اس کا قصہ, اس کی سٹوری, اگر اس نے بھلا دی تو وہ بیچارہ کیا کرے گا, ٹھیک ہے, آج کی ویڈیو میں ہم اتنا ہی رکھتے ہیں, انشاءاللہ باقی ہم اگلی ویڈیو میں پڑھیں گے, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.